اشهد ان لا اله الا الله
سبحان اللہ، یہ نہیں، اور اوپر دیکھیں چاند کا منظر، دیکھیں گنبد خضرہ کے اوپر چاند، سبحان اللہ، انتہائی خوبصورت نظارہ. سب لوگ ایک دفعہ ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں اور درود السلام حضور کی بارگاہ میں پیش کر لیں. الصلاۃ والسلام علیکم وعلی آلک واصحابک. پیش کر لیں اور ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیجیے، کی طرح ہمارے ساتھ شامل ہو کے سلام پیش کیا کریں لائیو میں. میں اندر جا رہا ہوں کیونکہ باہر اب فی الحال مسجد نبوی سے میں آپ کو بتاتے اندر باہر سب دوبارہ سے سمیٹ دیے گئے ہیں. تو چلیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ.